जावेद लतीफ साहब भी हमें बात करते दिखाई दे रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून को या दीगर पार्टीज को लेवल प्लेइंग फील्ड उस तरह से नहीं दी जा रही। इमरान खान साहब के हवाले से जमानतें हो जाती हैं और इनके खिलाफ तो केसेस भी खत्म नहीं हुए। फिर ख्वाजा आसिफ भी कुछ ऐसी बातों पे रोशनी डाल रहे हैं, नजरिए जरूरत की दोबारा से बात की जा रही है। ख्वाजा साद रफीक भी बोल रहे हैं। इट सीम्स कि सारे पॉलिटिकल प्लेयर्स जो हैं वो अपने अपने तौर पर एस्टेब्लिशमेंट को आज भी दबाव में रखने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि पॉलिटिकल हो चुकी है। देखिए, एस्टेब्लिशमेंट जो है ना बिल्कुल दबाव में नहीं आएगी और उसके रीजंस हैं, मल्टीपल रीजंस हैं उसके, और स्पेशली जो क़यादत इस वक्त मौजूद है वो बिल्कुल प्रेशराइज नहीं होगी, चाहे हुकूमत हो या अपोजिशन हो, बिल्कुल प्रेशराइज नहीं होगी। इसको बिल्कुल क्लियरली अपने माइंड में रख लें। और जो वजूहात थी, मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा। प्रीवियस जो हुक्मरान थे एस्टेब्लिशमेंट के, उनके साथ जो इश्यूज थे या जो इफ्स एंड बट्स एंड प्रोज एंड कॉन्स थे, मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन वो यहाँ पे इस क़यादत के साथ मौजूद नहीं है। और इस वक्त कोई क़यादत इस वक्त की जो क़यादत बैठी हुई है वो बिल्कुल प्रेशराइज नहीं होगी। और ये किसी की ख्वाब ख्याली है कि अगर वो प्रेशराइज कर सकेंगे, चाहे वो हुकूमत हो या अपोजिशन हो, नंबर 1। नंबर 2, हमारे वेस्टर्न बॉर्डर में जो इश्यूज हैं वो बड़े सीरियस हैं, एंड दे आर वेरी सीरियस इश्यूज। एंड जनरल साहब इज एब्सोल्युटली राइट कि उसको एड्रेस करने के लिए कोई तैयार नहीं है, ठीक है। और उसको ऐसे लिया जा रहा है जैसे पता नहीं इट्स लाइक अ नॉर्मल रूटीन। नो, इट्स नॉट अ नॉर्मल रूटीन। आपके यहाँ पे जो थ्रेट है, मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि यहाँ पे रेड अलर्ट है, और इसको हम कोशिश कर रहे हैं इसको मिनिमाइज करने की, किसी ना किसी तरीके से इसको हैंडल करने की, किसी ना किसी तरीके से इसको मैनेज करने की। और लेकिन वो इस वक्त जो हमारे इश्यूज हैं वो ये है, ये नहीं है कि असेंबली टूटेगी या नहीं टूटेगी। लेकिन एनीवेज ये पॉलिटिक्स है, इसको भी हमने एड्रेस करना ही करना है। लेकिन बहुत सीरियस इश्यूज हैं और वो हमारे इंटरनल, हमारी अंदरून, आई वुड से, अंदर, मुल्क के अंदर दाखिल हो चुके हैं। मैं बड़े ढके लफ्ज़ों में बात करना चाह रहा हूँ, और बड़ी इसलिए कि मेरी बात भी हो जाए, मुद्दा भी बयान कर लूँ, लेकिन मैं आई एम ट्राइंग टू बी वेरी वेरी केयरफुल विद माई वर्ड्स। बहुत इश्यूज हैं, सीरियस इश्यूज हैं, और वेस्टर्न बॉर्डर से जो इश्यूज हमारे मुल्क के अंदर हैं वो बहुत सीरियस हद तक पहुंच चुके हैं। तो उनको एड्रेस करें, और हुक्मरान जो है उन पे ओनस बैठता है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो इसको कैसे एड्रेस करना चाहेंगे भी या नहीं चाहेंगे। यहाँ पे पॉलिटिकल साइड पे अगर मैं चला जाऊं तो जो प्रेशराइज करने की बातें होती हैं, देखिए, अगर कोई चीज मानी जाए या समझा जाए कि जो एस्टेब्लिशमेंट बैठी हुई है वो अगर बात मान रही है, चाहे वो अपोजिशन में लोग बैठे हुए हैं या इस वक्त हुकूमत में बैठे हुए हैं, तो वो हुकूमत की अगर बात माने एस्टेब्लिशमेंट, तो सब अच्छे की रिपोर्ट है। एस्टेब्लिशमेंट से अच्छा बंदा ही, एस्टेब्लिशमेंट से अच्छी कोई चीज ही नहीं है। लेकिन अगर आप ना माने तो फिर जनाब वहां पे तनकीद शुरू हो जाती है। एंड सेम गोज फॉर द ऑपोजिशन। तो बात मान लो, इन्हों की गल मान लो तो सब ठीक है, ना मानो तो तुसी जनाब आगे से ये आपको अंडर प्रेशर रखने की कोशिश करते हैं। लेकिन मैं बार बार कह रहा हूं, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, नाउ इज अ डिफरेंट सिनेरियो, टुडे इज अ डिफरेंट सिनेरियो, एंड नोबडी इज गोइंग टू गेट प्रेशराइज्ड फ्रॉम द ऑपोजिशन और फ्रॉम द गवर्नमेंट। ठीक है। अच्छा, हमारा एक और इशू है, इशू जो है, इन्होंने कहा जो हुकूमत है, जो मौजूदा हुक्मरान है, उन्होंने एक बड़ा यहाँ पे जनाब बहुत बड़ा लंबा चौड़ा यहाँ पे ना एक सीन क्रिएट किया। एंड द सीन वाज कि जनाब इमरान खान को घर भेज दो, इमरान खान ने यहाँ पे महंगाई कर दी है, इमरान खान की जो हुकूमत है उसकी गवर्नेंस खराब है, इमरान खान की टीम जो है वो निकम्मी है। हम आएंगे, हम जनाब यहाँ पे इलेक्शंस कराएंगे, और इलेक्शंस करा के हम जनाब सारे मुल्क को ठीक कर देंगे, एंड एवरीथिंग इज गोइंग टू बी हंकी डोरी। केड़ी हंकी डोरी, सानू भी समझा दो, सानू तो आज तक नजर नहीं आई वो चीज। तो यहाँ पे बातें कुछ और होती हैं। जब आप हुकूमत में आते हैं तो आप कहते हैं जनाब वो अपोजिशन की बातें थी, अब हम हुकूमत में हैं तो हुकूमत की बातें डिफरेंट हैं। तो प्लीज ट्राई टू, हम जो समझाना ये चाह रहे हैं कि चाहे मीडिया हो चाहे अवाम हो, बहुत ज्यादा अवेयरनेस आ चुकी है, और हुक्मरानों को जो है ना अपना स्टाइल जो है गवर्नेंस का वो चेंज करना पड़ेगा, चाहे कोई भी हो, चाहे इमरान खान साहब आए हुकूमत में,
چاہے موجودہ حکمران حکومت میں آئے, ان کو اپنا سٹائل آف گورننس چینج کرنا پڑے گا. نہیں کریں گے, نئی روایت ڈالنی پڑے گی. آپ جیسی بات ہے نا رانا تو صاحب, آبسلیٹ ہو جائے گی. ہاں مکمل خالص معاملہ ہے اب کی بار. تو اس کا مطلب ہے رانا صاحب وہ جو پی سی بی میں چینج آیا, چیف سلیکٹر وغیرہ بدل گئے, پاکستان میں بھی بدل گیا ہے چیف سلیکٹر. اچھا یہ جو 15-20 سیٹوں کی باتیں ہو رہی ہیں نا ایڈجسٹمنٹس کی, ٹو بی ویری آنیسٹ اندر کے مسائل ڈفرینٹ ہے اس وقت. اندر کے مسائل یہ ہیں کہ ایک جھگڑا تو ہو چکا ہے, ابھی یہ پچھلے 4-5 دنوں کی بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ایک جھگڑا ہو چکا ہے علی مین گنڈا پور صاحب کا, ٹھیک ہے جی. اچھا وہ کیا ہوا ہے, وہ ہوا ہے سیکیورٹی ایشوز پہ, کہ عمران خان صاحب کی جو اپنی سیکیورٹی ہے وہ چینج ہوتی ہے, کیسے رکھی جاتی ہے کیسے نہیں رکھی جاتی, ہر ہفتے بعد چینج ہوتے ہیں لوگ, نہیں ہوتے. اس پہ علی مین گنڈا پور صاحب کا ایک بہت سیریس قسم کا ایک ایشو کھڑا ہو گیا ہے ان کے اپنے ہی ایک کولیگ کے ساتھ, جو کہ ایک یہاں پہ اگلی سچویشن کریٹ کر گیا. خیر یہ تو ہو گیا. اب پرویز خٹک صاحب ہیں, پرویز خٹک صاحب 3 اجلاس ہو چکے ہیں عمران خان صاحب کے پاس پچھلے ہفتے میں. ایک اجلاس میں پرویز خٹک صاحب موجود تھے, دوسرا جو اجلاس ہوا اس میں پرویز خٹک صاحب جناب آدھے اجلاس میں سے اٹھ کے چلے گئے, تیسرا جو اجلاس ہوا اس میں پرویز خٹک صاحب اس اجلاس میں آئے نہیں. یہ بھی ایک ایشو کھڑا ہوا ہے یہاں پہ بڑا سیریس. تو میں ود ان پی ٹی آئی کے جو ایشوز کھڑے ہوئے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. یہ تو آپ کے پی کی سطح پہ رکھ رہے ہیں نا رانا صاحب, پنجاب کی سطح پہ بتائیں. نو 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 پنجاب کی سطح کی بات کروں, پنجاب کی سطح کی بات کر رہا ہوں. یہ سیٹس کی جو بات ہو رہی ہے نا, کہ سیٹس ایڈجسٹمنٹ کی جو بات ہو رہی ہے, یہ ایک تو میں نے سیکیورٹی کے مسئلے میں بتایا علی مین گنڈا پور کا. وہ علی مین گنڈا پور از نارملی ٹیکنگ کیئر آف دا سیکیورٹی آف عمران خان صاحب, اس لیے ان کے جو ایشوز تھے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے. اور دوسرے پرویز خٹک صاحب کے جو مسئلے مسائل میں نے آپ کے سامنے رکھے وہ اس لیے رکھے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹس کی جو بات ہو رہی ہے, جو 15-20 سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا جو کلپ آپ نے دکھایا نا, اس سے ریلیٹڈ میں یہ آپ کو سامنے رکھ رہا ہوں چیزیں. اچھا اب ہاں اس کے لکھ رہا ہوں کہ علی اپنا پرویز خٹک صاحب تیسرے اجلاس میں آئے نہیں, دوسرے اجلاس میں آدھے اجلاس میں سے اٹھ کے چلے گئے, اور پہلے اجلاس میں وہ آئے تھے صرف. اچھا یہ تو ہوگی سچویشن. اب انٹرنل سچویشن یہ ہے پی ٹی آئی کے اندر, خان صاحب جو ہے بیسیکلی وہ کافی ناراض ہیں اپنے ارد گرد جو لوگ ان کے ہیں, اور ہونا بھی چاہیے, انہیں ہونا اس لیے چاہیے کہ موسٹ آف دا ٹائمز یہ جو میں ہمیشہ بات کرتا ہوں نا, 3-4 لوگ جو عمران خان صاحب کے ارد گرد ہیں, وہ انہیں ایسی ایڈوائزز دیتے رہے جس میں عمران صاحب جو ہے نا, عمران خان صاحب جو ہے وہ کیچ 22 والی سچویشن میں آ جاتے ہیں. تو وہ ایک اب انہوں نے ریئلائز اس کو بڑا سیریسلی عمران خان صاحب نے کرنا شروع کر دیا ہے. یہ تو ہو گیا. اب سیٹ ایڈجسٹمنٹس میں یہ ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ جب ہوگی نا تو وہ سب کو پتہ چل جائے گا. ہاں یہ بات محمد صلاحی صاحب کی بالکل ٹھیک ہے کہ پہلے ہوتا یہ تھا کہ کسی کو پیسے لے کے سیٹاں دے دیا یا وہ ان کو ٹکٹ دے دیے. اب یہ ذرا تھوڑا سا کیلکولیٹڈ طریقے سے چل رہے ہیں, بڑا اس کے پروز اینڈ کونز اینڈ ایفس اینڈ بٹس, کچھ اور مقصد تھا تو سارے نہیں میں کچھ اور بات کر رہا ہوں. ایک تو صدیقی صاحب, ایک تو تسی باہر جائی جا رہے ہو, تسی باؤنڈری تو باہر جا رہے ہو, تو ابھی بڑے کیلکولیٹڈ طریقے سے جی میں نفیس صدیقی صاحب جنرل نا ڈسپشن چلا دینے جنرل صاحب ہے نا پرانا کام ہے. اچھا خیر وہ ان کو ذرا نا اب بڑے کیلکولیٹڈ طریقے سے چل رہے ہیں. وہ اب کیلکولیٹڈ طریقے سے اس لیے چل رہے ہیں کہ انہوں نے آگے ذرا دیکھنا ہے کہ الیکشنز اگر ہوں گے, جو کہ میرا نہیں خیال کہ جلدی ہو. عمران خان صاحب ضرور چاہتے ہیں کہ جناب یہ جو اب رمضان گزر جائے, عید گزر جائے, اس کے بعد الیکشنز ہو جائے, لیکن ایسا ہوگا نہیں, ایسا بن نہیں سکتا سینیریو. خیر اب ان کو سچویشن یہ بن گئی ہے کہ پی ٹی آئی اور جناب کاف لیگ یہ دونوں ایک دوسرے کو ایڈجسٹ کیسے کریں گے. اب پی ٹی آئی کے بندے ناراض ہو جائیں گے, وزیر اپنے جہاں سے ان کو ٹکٹ ملیں گے نہیں ہوں گے, ان کو کیسے راضی رکھنا ہے. تو وہ اپنا ایک پورا کیلکولیٹڈ ایک میئرڈ قسم کا ایک سارا حساب کتاب چل رہا ہے اس کو. لیکن یہ ایڈجسٹمنٹس ہو جائیں گی اور اس کے علاوہ چارہ کوئی نہیں ہے. اب بات یہ جو رہ جاتی ہے کہ عمران خان صاحب کہتے تھے 2/3 میجورٹی لے کے میں آؤں گا اور الائنس ساتھ نہیں رکھوں گا میں, ٹھیک ہے. اگر عمران خان صاحب 2/3 میجورٹی لے کے آتے ہوئے مجھے نظر نہیں آتے, ٹھیک ہے. سپورٹر بھی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ زیادہ ہے, ووٹر بھی عمران خان صاحب کے ساتھ زیادہ ہے, لوگ کمیٹڈ ہیں عمران خان کے ساتھ, چاہے ان کی ویڈیو لیکس نکال دیں, آڈیو لیکس نکال دیں, چاہے ان کے جناب دیکھیں عمران خان صاحب ٹو بی ویری آنیسٹ جب سیاست میں نہیں تھے یا
سیاست میں جب نئے نئے آئے بھی تھے اس وقت بھی وہ ایک دنیا کا فاسٹ بالر تھا عمران خان. تو اس کے ساتھ وہ ایک اٹیچ تھی ساری چیزیں کہ ہی از اے کیسانووا, وہ کیسانووا کے طور پہ مشہور تھا عمران خان. تو وہ اس ریپیوٹ کے ساتھ وہ رہتا رہا ہے, زندہ رہتا رہا ہے. خیر بعد میں ان کے اندر چینجز آئیں, جو کچھ بھی آئیں وہ صحیح آئیں غلط آئیں وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے, لیکن وہ ساری چیزیں ڈیمیج نہیں کر سکی. ووٹر سپورٹر جو ہے نا عمران خان کا آج بھی اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے جی. اب وہ اس کو ختم کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے پی ڈی ایم کے پاس بیچنے کے لیے. پی ڈی ایم ہیز گاٹ نتھنگ ٹو سیل. کوئی ایسی چیز نہیں ہے, کوئی ایسا مدعا نہیں ہے جو بیچا جا سکے, جو عوام کو بیچے. اور مجھے نہیں سمجھ آتی اگر پی ڈی ایم والے کل الیکشن کرا بھی لیتے ہیں سپوزٹلی, تو کل جا کے عوام کو یا اپنے حلقوں میں جا کے کیا کہیں گے جی اسی ایک سال اے کام کیتے نے کیڑا کام کیتا ہے, مطلب وہ سمجھا دو نا. there is not even a single thing ابھی تک as of now ابھی تک کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو پی ڈی ایم والے جا کے الیکشن لڑنے جائیں اور جا کے بتائیں کہ جناب ہم نے یہ کام کیا اور ہمیں ووٹ دے دیں آپ.